अस्सलामुअलैकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शम्सी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुशामदीद। आज किन मौज़ूआत पे हम प्रोग्राम में बात करेंगे? हम बात करेंगे शाह महमूद कुरैशी बमुकाबला जहांगीर तरीन, और महंगाई के हवाले से भी बात करेंगे। पेट्रोल की कीमतों में इजाफा और इसके साथ साथ महंगाई भी। अपने मेहमानों का पहले ताल्लुफ़ कराती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की रुकने कौमी असेंबली हैं। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में फ़ारूक सलीम साहब, जो इकोनॉमिस्ट हैं, और हमारे साथ रुबीना खालिद साहिबा भी मौजूद है, सेनेटर पीपल्स पार्टी। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद होंगी अंदलीब अब्बास साहिबा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकने कौमी असेंबली है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। पहले तो जो आज शाह महमूद कुरैशी वज़ीर ख़ारजा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उन्होंने क्या कहा था जहांगीर तरीन के हवाले से, सुनते हैं फिर इस पर सवाल करते हैं। जहांगीर खान तरीन की बेपनाह खिदमत, लेकिन मैं उनसे कहूंगा कि मेरे भाई सोचिए, जब आप सरकारी मीटिंग्स पर बैठते हैं तो फिर मरियम औरंगजेब साहिबा को प्रेस कॉन्फ्रेंस का मौका मिलता है, और नून लीग सवाल उठाती है कि ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं तो क्या है। 62(1)(f) अगर नवाज शरीफ साहब पर लग जाता है तो हम कहते हैं कि ओहदे के अहल नहीं है, और अगर 62(1)(f) हम पे लागू हो जाए तो उसका यार्ड स्टिक और हो जाए। मैं आपसे दरखास्त कर सकता हूँ, फैसले तो आपने करने हैं। इस वक्त जब आप आगे बैठते हैं तो आप इस वक्त के चीफ जस्टिस जनाब आसिफ सईद खोसा के फैसले की तस्दीक होती है, क्योंकि वो उस बेंच के सरबराह थे जिन्होंने फैसला सुनाया था। आप हमारी रहनुमाई फरमाइए, हमें तजावीज़ दीजिए बैकग्राउंड में रहकर। शाइस्ता साहिबा, सबसे पहले तो आपसे सवाल मैं करना चाहूंगी, तनकीद क्यों करते हैं आप लोग अगर जहांगीर तरीन काबीना के इजलास में बैठते हैं? अब फवाद चौधरी वज़ीर इत्तलात, उन्होंने भी ट्वीट की। इसके अलावा फैसल वाडा साहब, उन्होंने भी ट्वीट की है। फवाद चौधरी की ट्वीट क्या थी, ये मैं थोड़ा सा पढ़ के सुना देती हूँ। आज तहरीक इंसाफ अगर हुकूमत में है तो इसमें एक बड़ा किरदार जहांगीर तरीन का है। काबीना इजलास में उनकी शिरकत वज़ीर आज़म की ख्वाहिश है, और काबरीन अगर उनके खिलाफ अदालती फैसला बदकिस्मती थी, वो इंतखाबात से बाहर हुए, PTI वर्कर्स के दिलों से नहीं बाहर हुए, तो ये वज़ीर आज़म इमरान खान की ख्वाहिश है, अंदरूनी मामला है, तनकीद क्यों करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया अंबर आपका। लेकिन मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि देखें, आज जो जो बातें ये लोग करते थे वो घूम फिर कर फिर इन्हीं के पास आ गई हैं। जहाँ तक हमारी तनकीद का सवाल है, हमारी तनकीद तो पहले आएगी। पहले ये अपने अंदर की तनकीदों को तो रोक लेना। जो कुछ इनके आपस में जो धड़ेबाजियाँ और जो फ़िक्रेबाजियाँ और जो पार्टीबाजियाँ हो रही हैं, पहले ये उसको रोक लें। हमारी तनकीद तो बाद में आएगी। देखें, पहले भी ये झगड़ा ऊपर आया साहिबा, देखिए हर जमात में इख्तिलाफ राय भी होती है, हर सियासी जमात में ग्रुप बंदी भी होती है, इसमें तो कोई अनोखी बात नहीं है। देखिए, बिल्कुल अजीब बात नहीं है, और मीडिया पे आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके और इस तरह बात को उजागर करना तो मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है। लेकिन जहाँ तक बात है जहांगीर तरीन साहब की, देखें वो भी 62-63 के तहत नाअहल हुए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के, और मेरा ख्याल है जो शाह महमूद कुरैशी हैं उन्होंने कोई गलत बात नहीं की। देखें, उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम हैं, उनके ऊपर अपने खनसामों, मालियों और घर के मुलाजमों के नाम पैसे जमा वो हैं अकाउंट्स के, तो वो कैसे अहल हो गए कि उस शख्स को आप कैबिनेट की मीटिंग में बुलाते हैं और 120 अरब का पैकेज उसके हाथों से, उसके कहने से, उसकी एक्सप्लेनेशन से आप लोगों को दिलवाते हैं? तो जो शाह महमूद कह रहे हैं वो मेरा ख्याल बहुत ही सही बात कर रहे हैं। और अगर ये मैं इसको अगर आप धड़ेबंदी नहीं मानती, अगर आप कहते हैं इख्तिलाफात तमाम पार्टीज़ में होते हैं, तो फिर भी उसके जो वो कर रहे हैं वो मुनासिब नहीं है। और जो बात जो शाह महमूद कह रहे हैं वो मेरे हिसाब से वो बिल्कुल सही है। इन लोगों ने देखें जो पंजाब में भी हो रहा है, जिस तरह की मैं यहाँ आपको रोकूंगी, मैं यहाँ आपको रोकूंगी, ठीक है, उस पर पंजाब पे भी वापस आएंगे। लेकिन रुबीना साहिबा, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी एतराज़ है? देखिए, बात तो पहले ये है कि ये इसमें कोई शक नहीं है कि धड़ेबंदियाँ होती हैं, पार्टी के अंदर भी ग्रुप बंदियाँ होती हैं, एक फिनोमेना है। लेकिन जिस तरीके से ये लोग इन्होंने तो खैर हर जो भी इंस्टीट्यूशन था या जो भी तरीक़ाकार था, ये जो भी प्रोटोकॉल किसी चीज़ का भी है, मतलब आप देखें गवर्नर हाउस में जो है वो पॉलिटिकल सेरेमनीज कर रहे हैं, तो इनसे तो किसी भी चीज़ की उम्मीद रखी जा सकती है कि ये कुछ भी कर सकते हैं। एनी टाइम एनी वेयर दे कैन डू एनी थिंग। उनकी बातों पे अच्छा ये इजहार करना कि भाई क्यों हो गया है,
मेरे ख्याल में वी शुड बी used to it by now. जहांगीर तरीन को काबीना के इजलास बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं बैठना चाहिए। हाँ, पार्टी के फंक्शंस में अगर जाते हैं उसमें बैठते हैं। अगर वो जैसे कि फवाद चौधरी साहब ने कहा कि वो पार्टी के दिलों में राज करते हैं, लोग उनको अभी भी पसंद करते हैं, तो सौ बिस्मिल्लाह, अगर पार्टी में उनकी मकबूलियत है तो जब पार्टी का फंक्शन होता है उसमें ज़रूर बैठे, उसमें किसी को एतराज़ करने का हक नहीं है। लेकिन जब कैबिनेट का इजलास होगा और सरकारी काम होगा तो उसके अंदर उनका बैठना एक इंतहाई गैर मुनासिब तरीक़ाकार है। और इनको बिल्कुल, और जिस तरह से अभी उन्होंने कहा कि उनके कहने पे फिर उनकी इनपुट भी हो, उसमें सिर्फ बैठना नहीं है, इनपुट भी है। लेकिन देखिए अब जहांगीर तरीन साहब की जो भी किरदार रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, शाइस्ता साहिबा पंजाब की बात कर रही थी, अब पंजाब हुकूमत बनाने में जहांगीर तरीन साहब जिस तरह से अपने प्लेन में गए, जिस तरह से लोगों को भर भर के लाए थे, तो इससे तो जाहिर इनकार नहीं किया जा सकता। नहीं, आपकी बात बिल्कुल बजा है, पार्टी के लिए उनकी खिदमत है, पार्टी के हद तक वो जो भी करते हैं उसमें किसी को एतराज़ नहीं होगा। लेकिन कारआए जो उसकी है, हुकूमत की जो वो है, रनिंग ऑफ गवर्नमेंट है, उसके अंदर जो इंटरफेरेंस है एक नॉन इलेक्टेड बंदे की, और ऐसा नॉन इलेक्टेड बंदा जिसकी जो है कन्विक्शन हो चुकी है, आई थिंक ये हाईली जो है ये इनअप्रोप्रिएट आप कहती हैं। शाइस्ता साहिबा जी, जहांगीर तरीन साहब जाहिर है बहुत उन्होंने काम किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, तो शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन का इस वक्त जो राइवलरी जो नज़र आती है, पहले भी हम बहुत सुनते आए हैं, वो अब तो ऐसे लगता है कि ज़्यादा खुल के सामने आई है और बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने बैक किया है जहांगीर तरीन को, शाह महमूद कुरैशी को नहीं। देखें वो तो इसलिए बढ़ गए और जहांगीर तरीन के पलड़े में उन्होंने अपना वज़न डाला है क्योंकि उनको मालूम है कि उनके जो लीडर हैं उनकी नज़र में कोई अच्छी बुरी बात की तमीज़ है ही नहीं। वो जो बात, वो इज़ अ फाशिस्ट, वो जो फैसला कर लेते हैं वो होता है। तो इस वक्त जो आपको पार्टी में डिवीज़न नज़र आ रही है कि ज़्यादा लोग जहांगीर तरीन के पीछे खड़े हैं, वो इसीलिए खड़े हैं बिकॉज दे नो कि जी इमरान खान का हाथ उस शख्स के ऊपर है। क्यों? और इमरान खान का इसलिए है कि वो तमाम अपनी हुकूमत के मरहूने, जो उनकी पास आज हुकूमत है उसके आधे तो कोई और लोग हैं, लेकिन काफ़ी हद तक मरहूने मिन्नत वो जहांगीर तरीन साहब के भी हैं, क्योंकि आपने जैसा कहा कि उनके जहाज़ों में लोग फ़र्क लोगों को भर के लाया गया। और मैं एक बात कहती हूँ कि पहले तो ग़ुलाम बिका करते थे, इस इलेक्शन में हमने आज़ाद लोगों को बिकते देखा है, तो उसके लिए तो वो ये भी वैसे मैं इख्तिलाफ करूंगी शाइस्ता साहिबा, ये पहली बार नहीं है पाकिस्तान की तारीख में कि आज़ाद उम्मीदवार खरीदे गए हों। लेकिन यहाँ हमारे साथ अब मौजूद है अंदलीब अब्बास साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। अंदलीब साहिबा, आप क्या समझती हैं किसका मौक़िफ़ दुरुस्त है, शाह महमूद कुरैशी का या जहांगीर तरीन का, काबीना के इजलास में बैठने के हवाले से? देखिए, हमारी पार्टी में भी और आपकी पार्टी, जितनी भी जमहूरी पार्टी होती है, उसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है। और फिर आप जमहूरियत का कहते हैं कि जी ये हुस्नी जमहूरियत का ये है कि आप डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहे। और उससे पहले भी आपने देखा है कि हम सारे, नॉट ओनली देम, हम खुल के बोलते हैं जो हमारा ओपिनियन होता है और वी एग्री टू डिसएग्री, ठीक है। सो ये कहना कि जी उसका हर एक का ओपिनियन अपने बारे में ठीक होता है। शाह महमूद साहब तो हमारे माशाल्लाह वाइस चेयरमैन भी हैं, उनकी फॉरेन मिनिस्टर भी है हमारे, उनकी अपनी बेशुमार कंट्रीब्यूशन है। जहांगीर तरीन का क्रेडिट ये जाता है कि डिस्पाइट बीइंग डिसक्वालीफाइड उनको तो कोई इंसेंटिव नहीं है ना उनको पोजीशन मिल सकती है, ना उनको कोई चेयर मिल सकती है, ना पावर मिल सकती है। उसके बावजूद अगर वो कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं एक सब्जेक्ट मैटर पे जहां मेरे ख्याल है पाकिस्तान में उनकी सबसे ज्यादा एक्सपर्टीज है और मॉडर्न फार्मिंग में, ठीक है, लेकिन सवाल मैंने आपसे किया था, आप क्या समझती हैं, क्या जहांगीर तरीन साहब को काबीना के इजलास में बैठना चाहिए या नहीं? देखिए, जब वो रेलेवेंट टॉपिक था एग्रीकल्चर का, हमारे कंसल्टेंट्स भी आते हैं, हमारे एडवाइजर्स भी आते हैं, हमारे लोग बाहर से भी आते हैं, तो व्हाई नॉट समबडी जो हमारी पार्टी का है, जिसको ना किसी सीट की लालच है ना कुछ, एज एन एक्सपर्ट आके अगर वो ओपिनियन दे दे। यानी कि आपका मतलब है कि शाह महमूद कुरैशी का मौक़िफ़ गलत है? नहीं, उनका मुख्तलिफ है, उनका अपने लिहाज से मुख्तलिफ होगा, लेकिन ये कोई परमानेंट फीचर तो नहीं है। वो तो उस वक्त एग्रीकल्चर की पॉलिसी डिस्कस हो रही थी, ही वाज इनवाइटेड एंड ही केम। लेकिन दूसरी जानिब अंदलीब साहिबा, ये भी कहा जाता था नवाज शरीफ नाअहल हुए थे, उनको पार्टी के मामलात भी चलाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। नहीं होनी चाहिए? नहीं तो नहीं होनी चाहिए। कौन सा जहांगीर तरीन ने आके तो कोई समरी पास कर दी है, और कौन सा जहांगीर तरीन ने आके किसी से
کسی آفیشیل ڈیلیگیشن کو ریسیو کر لیا. ہی کیم ان ایز اے سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ, اینڈ سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹس میں آپ دیکھ لیں ہم ایکس لوگوں کو بھی بلاتے ہیں, پریزنٹ لوگوں کو بھی بلاتے ہیں, کیبنٹ کی میٹنگز بھی بلاتے ہیں. ابھی وہ 2 جو ایم این ایز آئے تھے ہم نے ان کو بھی بلایا تھا. لیکن نواز شریف 3 بار وزیر اعظم رہ چکے ہیں, ان کی بھی کچھ ایکسپرٹیز ہے. اگر کوئی ایسا بحران خدا نخواستہ آتا ہے گورننس کے حوالے سے, آپ ان سے کنسلٹ کرنا چاہیں تو کیا وہ بھی بیٹھ سکتے ہیں کابینہ کے اجلاس میں؟ ہماری پارٹی میں نواز شریف سوال ہے کنسلٹنٹ چلے میرا خیال ہے ویسے لگتا نہیں, لیکن اگر ان کا کوئی سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹیز ہوئی اور اگر ہم چاہیں تو ہم ان کو ضرور بلائیں گے. چلو جی شائستہ صاحبہ, یہ نہیں کہ نواز شریف کہہ رہی ہے, عدلی صاحبہ کہہ رہی ہے ضرور بلائیں گے. دیکھیں امبر, ان لوگوں کے جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں وہ ہر جگہ نمایاں ہیں. اگر آپ ان کے ڈبل سٹینڈرڈز ہر جگہ ہوگا تو ہم ضرور بلائیں گے. یہ کہہ کے نہیں وہ کہیں گے کہ جی ہاں نواز شریف کے ساتھ تو ہمارا کوئی رشتہ ہی نہیں, تو اس کو اس وجہ سے ہم کیوں بلائیں. لیکن کوئی اور ہوگا ہمارے پہلے وہ جو نااہل ہوں, سزا یافتہ ہوں. I would like to say something. نہیں تو is he coming over there as a permanent seat member? No. Is he coming there as a minister? No. Is he coming there with some official powers? No. Is he coming there as an advisor? Advisor کے طور پہ آ رہے ہیں, ہاں. ایکس سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ کے طور پہ آ رہے ہیں, ہاں. کیا ہم نے اور لوگوں کو جو ایکس سے بلایا ہے, ہاں. کیا ہم فیوچر میں بلائیں گے, ہاں. ٹھیک ہے فاروق سلیم میں صاحب تھوڑی جملہ صرف کہنا چاہوں گی اندلیب صاحبہ کے رسپانس میں, کہ یہ جو بات کر رہی ہیں کہ ڈفرینٹ پوزیشنز انہوں نے گنوائی, وہ تو ان کی ہے ہی نہیں نا, کہ وہ نہ وہ ممبر ہیں, نہ وہ جو ہے الیکٹڈ ہیں اس ٹائم پر, نہ وہ کسی بھی اس مشینری کا حصہ ہیں. تو پھر نواز شریف صاحب بھی تو ایز این ایکسپرٹ یا ایز اے نو ہاؤ جن کی ہوتی ہے وہ کیوں نہیں آ سکتے؟ پھر ان کو بھی بلائیں, بلا لیں. تعلق ہی نہیں, دیکھیں کیبنٹ کے فیصلے تعلق کی بنیادوں پہ نہیں ہوتے اندلیب. جہانگیر ترین تو ہماری پارٹی کے بندے ہیں. یور آرگیومنٹ از ناٹ لاجیکل ایٹ آل. آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ کیونکہ آپ اپنے رشتہ داروں کو لا کے بٹھا دیں کیبنٹ میں, کیونکہ آپ کے جاننے والے ہیں, آپ کے دوست ہیں, وہ کیبنٹ میں بیٹھیں گے. کیبنٹ میں صرف وہ لوگ بیٹھتے ہیں جو اس میں بیٹھنے کے اہل ہوتے ہیں. ہاں آپ اپنی پرائیویٹ کوئی ایک کنسلٹیشن کریں, دیٹ از ڈفرنٹ, بٹ ان اے کیبنٹ سیشن آپ اپنی مرضی سے اپنے بلا کے دوستوں کو رشتہ داروں کو. میں اس وقت فاروق سلیم صاحب کے پاس جانا چاہتی ہوں, کیونکہ ایگریکلچر ان کی ایکسپرٹیز, آپ نے جیسے کہا ایگریکلچر میں ان کی ایکسپرٹیز نہیں ہے. جی فاروق سلیم صاحب. دیکھیے ایک خوش قسمتی ہے اور بہت ساری بد قسمتیاں. خوش قسمتی یہ ہے کہ 35 سال میں پہلی دفعہ ایک ایسا وزیر اعظم آیا ہے جس کا ذاتی ایجنڈا اور ہمارا نیشنل ایجنڈا ایک ہی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ان کے ایجنڈے میں نظریاتی میں دو چیزیں ہیں, ایک کرپشن کے خلاف جنگ اور ایک غربت کے خلاف جنگ. یہ والی 2 جنگیں پہلے کسی وزیر اعظم نے نہیں لڑی. ٹھیک ہے. وزیر اعظم سے آپ نیچے آ جائیں تو پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی, ان میں نہ تو سیاست میں کوئی فرق رہا, وہی درباریوں والی سیاست ہے, دوہرے معیار ہیں تینوں پارٹیز کے اندر, اور زیرو سم کی سیاست, یعنی کہ سیاست کرنا ہے جس سے عوام کا کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا. معیشت کے حوالے سے بھی بدقسمتی سے اسی قسم کے فیصلے ہیں. اس پہ ہم تفصیل سے آئیں گے تھوڑی دیر میں, کیونکہ میں چاہتی تھی کہ آپ کی رائے تھوڑے سے اس میں شامل کر دوں. شائستہ صاحبہ آپ بھی کچھ کہنا چاہ رہی تھی. نہیں جی, میں یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ یہ دیکھیں ڈبل سٹینڈرڈز ہیں. جو چیز ان کے لیے صحیح ہے وہ پھر سب کے لیے صحیح ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو ان کے لیے صحیح ہے وہ دوسروں کے لیے غلط ہے. اور یہ جو اپنے پچھلے ذرا غور کریں, جن چیزوں پہ یہ بولتے رہے ہیں, آج یہ وہی کام خود کر رہے ہیں, اور خود کر رہے ہیں تو اس کو یہاں بیٹھ کے ڈیفینڈ بھی کر رہے ہیں. کم از کم ڈیفینڈ تو نہ کریں, چپ ہی ہو جائیں. یہ چپ بھی نہیں ہو رہے. ان کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ غلط کام بھی کرتے ہیں اور پھر سینہ زوری بھی کرتے ہیں. مثال کے طور پہ لیکن میں ایک چیز کو انہوں نے جو باتیں کی کہ عمران خان صاحب کو, ٹھیک ہے اس وقت وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں, لیکن اس سے پہلے بھی بہت سارے وزیر اعظم گزرے ہیں, اور اس سے سر فہرست ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا نام ہے, جنہوں نے جو غربت کے خلاف اور جو عوام کو جو شعور ذوالفقار علی بھٹو شہید نے دیا ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. اب تک اس کا کوئی میچ نہیں ہے. تو آئی وڈ وانٹ کہ یہ ریکارڈ جو ہے اس کو اسٹریٹ کر دے. ٹھیک ہے, لیکن دوسری جانب اندلیب صاحبہ, ٹھیک ہے موقف ہے اور حق ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان چاہتے ہیں کہ کابینہ کے اجلاس میں جہانگیر ترین صاحب بیٹھے, یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن شاہ محمود قریشی کا جو ہم نے کلپ بھی چلایا تھا, آپ اس وقت نہیں تھی, ان کا یہ کہنا تھا کہ پھر اپوزیشن کو موقع ملتا ہے. میرا خیال ہے کہ شاہ صاحب کی بات بالکل صحیح ہے, کیونکہ اگر ایک دفعہ ایک بندہ آیا ہے, ایک تو مریم نواز شریف تھی,
جو کہ کانسٹنٹلی بیٹھتی تھی, جو کہ ڈیلیگیشنز کو ملتی تھی, اس پہ بھی آپ تنقید کرتے تھے, جو کہ ہاں بالکل کیونکہ وہ کرتے تھے, she was 24 hours there. یہ تو اب بندہ آیا ہے ایگریکلچر کی پالیسی کے اوپر اپنی ایکسپرٹیز دینے. اگر 24 hours وہ بیٹھے ہوں پرائم منسٹر کے ساتھ اور 24 hours اور ہر کیبنٹ میٹنگ میں آئے, پھر آپ کی بات بنے. تو شاہ محمود قریشی صاحب اس زاویے سے نہیں دیکھتے؟ نہیں, شاہ محمود قریشی صاحب نے اس زاویے کو ہی دیکھ کے کہا ہوگا کہ اگر یہ کنٹینیوڈ پیٹرن رہا تو یہ صحیح نہیں ہوگا. یہ انہوں نے کہا ہوگا. آئی ایم سوری, میں ان کے بہاف پہ نہیں بول سکتی, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے اس لیے کہا ہوگا. ٹھیک ہے, آپ کا خیال ہے کہ اس لیے کہا ہوگا. اچھا روبینہ صاحبہ, کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی ایک ایجنٹ ہے پیپلز پارٹی کے پاکستان تحریک انصاف میں. ضرور میں کہتی ہوں, میں اس کو انڈورس کروں گی اس لحاظ سے کہ جو ان کی نوکری کے پیچھے پڑی, ان کی نوکری کی میں بالکل, کیونکہ جو سینسیبل باتیں کرتے ہیں وہ جو ان کی گرومنگ ہوئی ہے اور جو ان کی پولیٹیکل وہ ایک لے کر آئے ہیں اپنی سمجھ بوجھ, وہ پیپلز پارٹی کی ہی دی ہوئی ہے. اور پیپلز پارٹی کا ٹرین کیا ہوا, پیپلز پارٹی کا جو سلجھا ہوا وہ طریقہ کار ہے, وہ ان کی بات چیت میں نظر آتا ہے. تو ضرور پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق رہا ہے, اور پیپلز پارٹی کا انہوں نے پیپلز پارٹی کو ڈیفیٹ بھی کیا ہے, شکست دی ہے ابھی بائی پول میں. لیکن دیٹ از سم تھنگ ایلس, وہ جیت اور ہار ایک اور چیز ہے, لیکن ایک جس کو آپ کہتے ہیں نا سیاسی میچورٹی, وہ پیپلز پارٹی نے ان کو دی ہے, اور وہ میں سمجھتی ہوں کہ وہ نظر آتی ہے. شائستہ صاحبہ, یہاں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, ابھی ملتان میں جو بائی الیکشن ہوا ہے اس میں ایک جوائنٹ کینڈیڈیٹ تھا پاکستان مسلم لیگ نواز کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا, جس کو شکست دی ہے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار نے. دیکھیں, اللہ کرے جو الیکشن ہوئی ہے وہ وہاں کے لوگوں سے جا کے پتہ کرنا پڑے گا کہ کس قسم کی الیکشن ہوئی ہے, کیونکہ جو ابھی 2018 کی الیکشنز ہوئی تھیں اس میں تو جو کچھ ہوا اور جیسے ہوا اور جس طرح منور کیا گیا, جس طرح مینیپولیٹ کیا گیا, وہ سب کے سامنے ہے. آج وہ بات کھل کے بھی سامنے آ رہی ہے. لیکن بائی الیکشن میں تو آپ نہیں سمجھتے نا کہ ایسے ہوا ہوگا. جی, بائی الیکشنز میں تو دیکھیں, جب ہم جیت رہے تھے تو اس وقت یہ ہو رہا تھا کہ نہیں ہم نے منور کیا, آج یہ جیت گئے. ہو سکتا ہے انہوں نے بائی الیکشنز میں حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ مشینری کے اگینسٹ کام کریں. لیکن اس سے پہلے لاہور کے ایک بائی الیکشن تھا جس میں پھر پاکستان مسلم لیگ نواز کی فتح ہوئی تھی. میں نے آپ کو کہا نا کہ اگر جو بائی الیکشنز, میں آپ کو یہی کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں بائی الیکشنز میں اچھا کچھ اوور لیپ ہو رہی ہے, میرے خیال میں اوور لیپ ہو رہا ہے. لیکن اندلیب صاحبہ, یہاں آپ سے میں اس پہ آپ کی رائے لینا چاہوں گی. اس کا مطلب قریشی مقبول بھی ہیں, زین ان کے بیٹے بھی بہت مقبول ہیں, ڈیلیور کیا ہے بائی الیکشن میں ملتان کا بائی پول جو ہے. دیکھیں, دو چیزیں میں اس پہ کہوں گی. منی الیکشن ہوا تھا کوئی 36 سیٹوں پہ, واحد الیکشن تھا جس پہ یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں جو ہماری حکومت کے نیچے ہوا. سب نے, ایک بندہ نہیں کہا کہ اس میں کوئی دھاندلی ہوئی, سب نے ایکسیپٹ کیا ڈیسیشن. آپ بھی تھیں, آپ بھی سارا کر رہی تھی منی الیکشن میں. اس کے بعد جتنے بائی الیکشن ہوئے ایک بندے نے نہیں کہا دھاندلی ہوئی. اب بات یہ ہے کہ یہ بیٹھ کے کہیں گے جی عوام کو یہ ہو گیا, وہ عوام چیخ رہی ہے, عوام بیٹھی ہے, عوام کھڑی ہے, یہ وہ. جتنے الیکشن ہوئے, سرگودا کا الیکشن ہوا, پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ جیتا, یہاں یہ سارے مل گئے, دو نہیں تھے, سب تھے, سب مل گئے, سب کھڑے ہوئے پھر بھی ہار گئے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ جو یہاں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جی یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا, اور عوام کا دکھ اور درد, کیونکہ یہ 2 دفعہ نکلے ہیں سڑکوں پہ, ایک دفعہ نکلے. میری بات سن لیں, پھر عوام کو دکھ ہوتا ہے اس بات کا. پہلے نکلے نواز شریف صاحب, اور وہ سارے سڑکوں پہ نکلے, اور ایک چیز پہ, مجھے کیوں نکالا. یہ لوگ ٹرین مارچ کر رہے ہیں کہ جی کیوں ہمیں جیل میں ڈال رہے ہو. یہ دونوں اپنے لیے نکلے ہیں, انہوں نے عوام کا کوئی درد نہیں کہ ہمیں. اچھا, عوام کی درد کی آپ اندلیب صاحبہ کیونکہ بات کر رہی ہیں, میں سنانا چاہتی ہوں عوام کا درد کرنے. دیکھیں, اس کو کلیئر کریں, پھر میں عوام کا درد بھی سناتی ہوں. یہ کوئی مارچ نہیں تھا, شہید بھٹو صاحب کی 40ویں یہ برسی ہے, یہ اس کے سلسلے میں ایک موبلائزیشن تھے, اور ہر پارٹی کا کام ہے. ابھی ان کے جو وزیر اعظم گئے ہوئے تھے وہاں گھوٹکی میں جلسہ کرنے, تو وہ کس کے خلاف نکلے ہوئے تھے؟ یہ ہر پارٹی کا ایک حق ہے کہ
کہ وہ جائے گی, لوگوں میں جائے گی, اپنے ورکرز سے ملے گی, موبلائز کرے گی. اس کو یہ کہنا کہ جی وہ باہر نکلیں, اس کے لیے نکلیں, اس کے لیے نکلیں, پھر اگر یہی چیز ہے تو then it should apply on them as well کہ یہ وہاں کیوں جلسہ کرنے گئے تھے, اس کا کیا مقصد تھا, کوئی مقصد تھا, انڈر لائن کوئی ایجنڈا تھا ان کا جس کے لیے وہ وہاں گئے تھے. تو اس طرح تو پھر ایک لا حاصل قسم کی بحث جو ہے وہ کی جا سکتی ہے. اور اس میں بار بار وہ کارواں بلاول صاحب کا ہے اور ہمارے وزیر اعظم صاحب کہہ رہے میں این آر او نہیں دوں گا. بھائی این آر او آپ ہی نے دینا ہے, تو اگر آپ نہیں دیں گے تو آپ کوئی مانگ نہیں رہا آپ سے. یہ ہر وقت یہ جو رونا ہے کہ این آر او نہیں دیں گے, نہیں دیں گے, نہیں دیں گے, مانگا کس نے ہے؟ میک اٹ کلیئر, آپ لوگوں کے سامنے رکھیں. میں یہاں لیتی ہوں بریک, یہاں لیتی ہوں ایک چھوٹی سی, لیکن بریک کے بعد عوام کا دکھ درد کی ہم بات کر رہے ہیں, وہ ہم آپ کو دکھائیں گے عوام اس وقت کیا کہہ رہی ہے. پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے, مہنگائی 5 سالہ سطح بلند ترین سطح تک پہنچ گئی ہے. دیکھیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو دا شو. ہم بات کرتے ہیں اب مہنگائی کی, جو 5 سال کی جو بلند ترین سطح ہے اس تک چھو گئی ہے. 9 تقریباً 40% ہو گیا ہے. اچھا, اس پہ بھی بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے سنیں کہ عمران خان صاحب پہلے مہنگائی کے حوالے سے کیا کہتے رہے تھے, پھر سوال کریں گے. بجلی کے بل آئے ہیں, ذرا لوگوں سے تو پوچھیں کیسے دیں گے وہ بل. جو کہہ رہی تھی ہم کچکول توڑیں گے, جو قرضے اس حکومت نے لیے ہیں. اکنامک پالیسی کیا ہے کہ عوام کے اوپر ٹیکس پہ ٹیکس, مہنگائی پہ مہنگائی کرتے رہو. یا مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے. روپیہ آج 128 روپیہ ڈالر پہنچ گیا ہے. جتنا روپیہ گرتا جائے گا اتنی مہنگائی بڑھتی جائے گی. آپ کی نااہلی, آپ کی کرپشن کی قیمت میں مہنگی بجلی سے کیوں دوں, اس لیے میں اپنا بل جلانے لگا. فاروق سلیم صاحب, ہم نے یہ کلپس تو سن لیے عمران خان صاحب کے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت صورتحال کیا ہے. پیٹرول کی قیمتوں میں 6.35% اضافہ کر دیا گیا ہے. جو مہنگائی کی شرح ہے وہ تقریباً اب 9.41% ہو گئی ہے. اس سے ظاہر ہے اکانومی, اسٹیٹ بینک کی رپورٹ بھی آئی تھی, اس نے کہا کہ اکانومی شرنک بھی کر رہی ہے, آپ کی ترقی کی جو گروتھ ریٹ ہے وہ بھی کم ہو رہی ہے. دیکھیے, ایک چیز تو بڑی واضح طور پہ نظر آنے لگی ہے کہ ہم جو پہلے بات کیا کرتے تھے کہ ہماری فوجی قیادت اور سویلین قیادت ایک ہی پیج پہ ہے, یہاں پہ اب لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی اپنی قیادت جو ہے وہ ایک پیج پہ نہیں رہی. آپ سوچئے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ شہر جا رہے ہیں اور پناہ گاہیں بنا رہے ہیں. 100 بیڈ کی پناہ گاہ اسلام آباد میں بنا دی. یہ تو اچھا قدم ہے. لیٹ می فنش. یہ اچھا قدم اٹھا رہے ہیں, لیکن دوسری طرف جو وزیر خزانہ ہیں وہ ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو بے روزگار کر رہے ہیں. 3000 لوگ تو ہماری میڈیا کی انڈسٹری میں سے صرف جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے ہیں. نیسلے والے لوگوں کو نکال رہے ہیں, جیز والے, موبلنک والے لوگوں کو نکال رہے ہیں, اینگرو والے لوگوں کو نکال رہے ہیں, ٹریکٹر انڈسٹری لوگوں کو نکال رہی ہے. تو ایک طرف تو پناہ گاہیں ہیں, 100 بیڈ کی شاید اب زیادہ ضرورت بھی پڑے گی کیونکہ غربت میں اضافہ ہو رہا ہے, لیکن وہاں تو لاکھوں کے حساب سے نکالے جا رہے ہیں, یہاں پہ بیڈز بن رہے ہیں 100 کے حساب سے. تو یہ اچھا. دوسری طرف آپ دیکھیے کہ وزیر خزانہ صاحب نے نومبر اور دسمبر میں کہا تھا کہ ہماری فورن ایمرجنسیز کی ساری باتیں ختم ہو گئی, there is no longer an emergency. پھر انہوں نے دسمبر میں کہا کہ اندرونی معیشت بھی بڑی طاقتور ہونے لگی, استحکام آ گیا. اب اسٹیٹ بینک کی رپورٹ آپ کے سامنے آ گئی, وہ کہتے ہیں کہ اتنی سخت مہنگائی ہے اور فیوچر میں, مستقبل میں مزید مہنگائی آنے والی ہے. یہ اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ بجٹری خسارہ بڑھتا چلا جا رہا ہے اور اس کو کنٹرول کرنے کا کوئی انتظام نہیں ہو رہا. دیکھیے, شروع میں آپ نے مڈل کلاس کی بات کرنی تھی زیادہ بریک کے دوران. 50,000 روپے کی آمدن سال بھر پہلے was considered a good income. آپ اپنے گھر کا گزارا چلا لیتے. اچھا خاصا. اب یہ ہے کہ اگر 50,000 روپے آپ کی آمدن ہے, اس میں سے تقریباً 15% تو آپ کا گیس کا بل چلا جاتا ہے, 15% بجلی کا بل چلا جاتا ہے, 30 ادھر چلا گیا, 25 سے 30% آپ کا کرایہ نکل جاتا ہے. آپ کے پاس 20,000 روپیہ بچتا ہے, جس میں سے آپ نے بچوں کی اسکول کی فیس, اس میں آپ نے کچن بھی چلانا ہے, بچوں کی یونیفارم لینا ہے, خدا نہ خواستہ کوئی میڈیکل ایمرجنسی بھی آ جاتی ہے. اب بجٹ کیسے بنے گا ایک عام آدمی کا؟ 50,000 روپے کمانے والا عام آدمی نہیں ہے, بڑے کم لوگ ہیں. اور پچھلے سال 50,000 تک آپ اچھا خاصا گزارا کر لیتے تھے. اب میری سمجھ سے باہر ہو گیا ہے کہ ایک گھرانہ جس کے پاس 50,000 کی انکم آ رہی ہے وہ کیا کرے گا. اور ہم آپ کو ایک سنواتے ہیں, ایک اور کلپس ہیں. وزیر خزانہ اسد عمر صاحب کیا کہا تھا, سنتے ہیں. پاکستان میں مہنگائی ہو نہیں گئی ہے, پاکستان میں مہنگائی کی گئی ہے.
जीएसटी जो तकरीबन पाकिस्तान की हर अशिया के ऊपर एप्लीकेबल लागू होता है, उसको 16% से बढ़ा के कहा गया 17%। IMF के साथ एक मुआहदा करना था। उस मुआहदे को करने के लिए एक प्रायर कंडीशन के तौर पर स्टेट बैंक की इंटरवेंशन से मार्केट के अंदर रुपए की कदर गिरवाई गई, डॉलर को महंगा किया गया और वो डॉलर जो 57-58 रुपए का मिल रहा था वो 108 रुपए पे आज खड़ा है। स्टेट बैंक की इंटरवेंशन से रुपए की कदर कम हुई, जिससे पाकिस्तान में मजीद महंगाई का तूफान आया। अभी शायद हुकूमत का दिल नहीं भरा था कि पाकिस्तान के गरीब का कचूमर ठीक तरीके से नहीं निकला है, तो जाके बिजली की कीमतें दुगनी कर दी गई। अंदरीब साहिबा, उस वक्त के असद उमर में क्या फर्क है, इस वक्त के असद उमर में क्या फर्क है? अगर आप मेरी पूरी बात सुनेंगी तो मैं बताऊंगी, क्योंकि आपने बड़े तहम्मुल से बाकियों की बातें सुनी है। सुनाइए। बिल्कुल, ये कोई इसमें शक ही नहीं है कि इससे ज़्यादा इकोनॉमी पे क्रंच शायद ही कभी हुई हो। मेरे पास ये फिगर्स हैं, ये इसाक डार के फिगर्स हैं, और 35 बिलियन डॉलर 37 बिलियन डॉलर्स हमने अगले 5 साल में वापस करने हैं। 37 बिलियन डॉलर वापस करने हैं अगले 5 साल में, जिसका एक पैसा हमने बोरो नहीं किया। ये फिगर्स हैं, ये चेक कर लें, ये इसाक डार के फिगर्स हैं। एक पैसा हमने बोरो नहीं किया, ये वो वाले हैं। हाँ, अब देखें, फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देती हूँ और आवाम को भी पता होना चाहिए। यूरो बॉन्ड लिया इन्होंने 2014 में, अब वो 5 साल बाद 2019 में वापस करना है। यूरो बॉन्ड लिया इन्होंने, वापस किसने करना है? हमने। रोज का 6 अरब रुपया हमने वापस करना है, कर्जा जो इन्होंने लिया हुआ है। दूसरी बात, गैस और ऑयल 5 साल के अंदर, ये खाकान अब्बासी साहब थे वजीर पेट्रोलियम, ये उनकी रिपोर्ट है जुलाई 2013-2017। इसमें दोनों में लिखा गया है कि ऑयल एंड गैस प्रोड्यूसिंग फील्ड्स के अंदर किसी किस्म की कोई डिस्कवरी नहीं की गई, और जिसकी वजह से एक तो ऑयल गैस के अंदर शॉर्टेज है, और वो 18 बार कोशिश की गई है। अच्छा, और दूसरा ये देखें, ये जो टैक्स की बात करें, मैं लेके आई हूं फिगर्स, मैं बगैर फिगर्स की बात नहीं करती। इसके अंदर इन्होंने 20% टैक्स लगाया था डीजल पे, और उस पे हमने लगाया 17%, और हमने ओवरऑल एवरेज जो पिछले 8 महीने में टैक्स जो है वो कम किया है। हमारी एवरेज बन रही 10.9%, इनकी एवरेज बन रही 17.9%। ओगरा ने हमें क्या कहा? ओगरा ने कहा 11 रुपए बढ़ाएं। हमने कितने बढ़ाए हैं? 6 रुपए बढ़ाए हैं। इसीलिए वो टैक्स कलेक्शन का शॉर्टफॉल भी है, और ये सारे का सारा एक पैसा देखिए इनकी वजह से। अच्छा, नहीं, हर एक चीज तो हम इन पे नहीं डाल सकते, क्योंकि सारी चीजें इन पे डालें। फरूख सलीम साहब देखिए, जब जो इकोनॉमी छोड़ के गए थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, जाहिर मकरूज तो थी, लेकिन 330 अरब डॉलर की मईशत थी, अब 380 की हो गई है। इसके अलावा अगर हम टैक्स कलेक्शन की बात करें, 280 की हो गई है, माजरत। अच्छा, टैक्स कलेक्शन की बात करें तो पहली जो शमशाही में डायरेक्ट टैक्स वसूली में सिर्फ 0.7% इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता साल ये इजाफा 20.1%। तो फिर हम उनको ना दें सब्सिडी। इसमें कोई शक नहीं कि बहुत सारे जो माशी सेक्टर्स हैं उसमें आग PMLN लगा के गई थी, मगर टैक्स कलेक्शन इस हुकूमत की जिम्मेदारी है। वो आप पुरानी हुकूमत पे नहीं डाल सकते। अच्छा, ये आर्ग्यूमेंट अमर वैलिड है पहले 3 या 4 महीने के लिए। जो भी नई हुकूमत आती है वो पुरानी हुकूमत को 3 से 4 महीने तो ब्लेम कर सकती है। 8वें महीने में आके अवाम ये आर्ग्यूमेंट मानने को तैयार नहीं। और फिर कुछ फिगर्स अगर मैं दुरुस्त कर दूं, देखिए पिछले 9 महीने में 9 बिलियन डॉलर इजाफी कर्जा लिया गया है, और उसमें से सिर्फ 4 बिलियन पुराना कर्जा वापस किया गया है, और 5 बिलियन डॉलर की ऐसी अमाउंट है जो इजाफी कर्जा लिया गया। तो ये कहना गलत है कि हम जितना भी कर्जा इस वक्त कर्जा ले रहे हैं वो सिर्फ पुराने कर्जे उतारने के लिए नहीं लिया जा रहा, उससे इजाफी कर्जा भी लिया जा रहा है। एक और फिगर आपको बता दूं, देखिए पीपल्स पार्टी की 5 साल के दौरान
جو اضافی قرضہ روز کا لیا جا رہا تھا وہ 5 ارب روپے کا اضافی تھا 2008 سے لے کے 2013 تک. پھر 2013 سے 2018 تک جو اضافی قرضہ لیا جا رہا تھا وہ 7.7 ارب تھا. تو بڑھ گیا, ہم بڑے پریشان تھے, پیپلز پارٹی کے دوران بڑے پریشان تھے کہ آپ 5 ارب اضافی لے رہے ہیں. پچھلے 9 مہینے کی جو فگر آئی ہے اس میں 14 ارب روپیہ اضافی قرضہ روزانہ کا لیا جا رہا. تو پی ایم ایل این کے 5 سال کی ایوریج کے مقابلے میں اب تقریباً 2 گنا زیادہ قرضہ ڈیلی کے حساب سے لیا جا رہا ہے. بالکل, I'd like just to comment on this. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. فاروق سلیم صاحب ایکسپرٹ ہیں, ہی از این اکانومسٹ, آئی ہیو دا گریٹسٹ ریسپیکٹ فار ہم. لیکن جب میں ایک کامن سینس کی بات آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں, شاید میرے نالج میں بھی اضافہ ہوگا, کہ جب 6000 ارب قرضہ تھا 2008 میں تو اس پہ اتنا ہی انٹرسٹ ہوگا. پھر اس کو آپ نے جب 29,000 کر دیا 2018 میں تو اس پہ اتنا انٹرسٹ ہوگا. ہم تو ابھی انٹرسٹ واپس کر رہے ہیں کیونکہ اماؤنٹ آف ڈیٹ جو انہوں نے ایکیومولیٹ کیا اسی حساب سے سود بھی زیادہ ہے, اسی حساب سے ہم نے واپس بھی کرنا ہے, اسی حساب سے خسارہ. اگر آپ کا 154 ارب روپے کا گیس میں خسارہ ہے اور آپ نے گیس نہیں ڈسکور نہیں کی تو ہم کہاں آسمان سے توڑ کے لائیں؟ ہم نے گیس ڈسکوری پہ بھی میں بات کروں گی روبینہ صاحبہ. پھر لوگوں کو قرضے لے کے ہی لوگوں کو گیس دینی ہے, قرضے لے کے دینی ہے. یہاں تو قرضہ جاتا ہو کہ جی ہم نے پرائم منسٹر ہاؤس پہ سپینڈ کر لیا ہو, خان صاحب نے ایک بڑا گھسا پٹا شعر مجھے یاد آ رہا ہے ان کی باتیں سن کر. نہیں میں نے پلیز یہاں تو آپ تو پورا پروگرام میں کمپلیٹ نہیں ہوں گی تو میں ہم چپ کر کے بیٹھ رہے ہیں. یہاں تو یہ ہو جی شاہد صاحب میں آپ کی طرف آ رہا ہوں, ہمیں بھی شامل یہاں تو یہ ہو کہ میں اپنے 6 گھروں کو کیمپ آفس ڈکلیئر کر دوں اور میں کہوں کہ ماڈل ٹاؤن سے لے کے مری ہاؤس سارے کے سارے خرچے جو ہیں لوگوں کے ٹیکس پہ سے چلیں. پلیز تو اب تو نہیں ہو رہا نا, اب تو نہیں ہو رہا نا, لیکن پھر بھی حالات اتنے برے کیوں ہیں؟ جی شاہد صاحبہ دیکھیں, میں فاروق بھائی کو کہنا چاہتی ہوں کہ سچ بولنے پہ پہلے بھی ان کو سزا مل چکی ہے, آج پھر یہ سچ بول رہے ہیں. بات حقیقتاً یہی ہے کہ جو میرے بھائی نے کی ہے کہ دیکھیں جو 3 مہینے 4 مہینے آپ رو لیں پچھلی حکومت کو, ان کا تو رونا ہی نہیں ختم ہو رہا. اب آپ مجھے بتائیں کہ ان کی ٹیکس کلیکشن ریونیو کلیکشن میں 319 ارب روپے کا ہے شارٹ فال. اب وہ کہاں ہے ٹیکس ریفارمز, وہ کہاں ہے کہ انہوں نے بارڈن کرنی تھی بیس جی ٹیکس کلیکشن کی؟ کچھ کہیں کسی طرف کوئی ڈائریکشن نظر آ ہی نہیں رہا. جس طرح انہوں نے کہا تھا نا آپ وہ بھی چلائیں کہ ہم رلائیں گے, تو یہ ایکچولی لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں, مہنگائی سے لوگ رو رہے ہیں. یہ تو رو رہے ہیں, مجھے کیوں نکالا؟ اب نہیں, اب میری بات سنیں. اور ابھی یہ جو 9% چلائی مجھے کیوں نکالا؟ اتنی درد ہے تو ایک منارے پاکستان میں جلسہ کر لیں عوام کے ساتھ کھڑے ہو کے. ایک منٹ جو 9% آپ نے انفلیشن بتائی ہے, یہ ابھی اس پہ امپیکٹ یہ مارچ تک کا ہے, اس پہ ابھی پیٹرول کا امپیکٹ نہیں ہے, یہ ڈبل ڈیجٹس میں چلا جائے گا. اور اس کے بعد لوگوں کا کیا حال ہوگا, غریب طبقہ جس کو یہ نوکریاں دے رہے تھے, جس کو یہ چھتیں دے رہے تھے, اس کا کیا بنے گا اور کیا ہونا ہے آگے؟ مجھے تو میرا خیال ہے فاروق سلیم صاحب بتا سکیں گے کہ ان کی یہ میں سوال کرنا چاہوں گی کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ جی ڈبل ڈیجٹ انفلیشن ممکن ہے, آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے. تو آپ سرکاری اعداد و شمار بتا رہی ہیں 9%, میرا خیال ہے کہ آلریڈی یہ ڈبل ڈیجٹ میں ہے. آپ ذرا سوچئے کہ 3 بم جو بڑے والے پھٹے ہیں پچھلے شاید 3 مہینوں میں. پہلے ایک گیس کا بہت بڑا بم پھٹا, 140% تک آپ نے گیس کے جو بلز ہیں وہ بڑھا دیے. پھر پیٹرول کا بم آ رہا ہے, اس کے بعد ڈالر کا بم جو ہے وہ بہت ہی زیادہ خطرناک ہے. اب میں آپ کو اندر میں اضافہ ہوگا, آپ کو اندر کی بات بتاؤں کہ سوئی ناردرن اور سوئی سدرن والوں نے کہا کہ ہم نے بجٹنگ کرنی ہے مالی سال 2019-20 کی, اور انہوں نے حکومت سے مشورہ لیا کہ ہم ڈالر اور روپے کا کیا پیریٹی استعمال کریں. ان کو پیغام حکومت کی طرف سے یہ دیا گیا ہے کہ آپ ڈالر اور روپے کا پیریٹی ریٹ 180 روپے تصور کریں. یہ مالی سال 180 روپے کا ایک ڈالر ابھی 144 کے قریب مارکیٹ میں فری مارکیٹ میں چل رہا ہے. وہ مالی سال 2019-20 کے لیے ان کو مشورہ یہ دیا گیا حکومت کی طرف سے. روبینہ صاحبہ
देखिए ये सारी बातें तो इन बिटवीन द लाइंस वो ये लोग बताते रहे हैं, ये अवाम की और लोगों की गलती थी कि वो समझ नहीं रहे थे कि हम रुलाएंगे, हम इनकी चीखें निकालेंगे, तो वो तो सारा कुछ सामने आ गया। और अंदलीब साहब है जो कागजात लेकर आई हैं, ये इनका एक पुराना तरीक़ाकार है पीटीआई वालों को कि 5, 6, 10, 15 कागज रख दो और कन्विंस करो अगले को कि जी तो इसमें बिल्कुल हमारे फिगर्स हैं, लेकिन जो रियलिटी ऑन ग्राउंड है वो भी तो दिखाए ना लोगों को। इस वक्त जो लोग परेशान हैं, लोग जिन्होंने आपके ऊपर ट्रस्ट किया था, जिन्होंने आपको जिस तरह से आप लोगों को कहा कि जी हम ये होगा और 100 दिन का प्लान होगा और 90 दिन का प्लान होगा, तो एवरीथिंग तो कुछ भी इस वक्त हमें ग्राउंड पे तो नज़र नहीं आ रहा। इस वक्त हाँ जो नज़र आ रहा है वो लोगों की तकलीफ नज़र आ रही है, लोगों की चीखें नज़र आ रही हैं और लोगों का रोना नज़र आ रहा है। तो ये तो अपोजिशन को रुलाने के चक्करों में इन्होंने तो आवाम को रुला दिया है, और आवाम जो है वो फिर जब उठ खड़ी होती है तो फिर उसके सामने कोई नहीं खड़ा हो सकता। अवाम जो खुद ये बहुत आपने वजन वाली बात की है अंदलीब साहिबा, उस दिन के लिए परेशानी होनी चाहिए। लेकिन इस वक्त हम लेंगे छोटी सी ब्रेक। यहाँ बता दूं कि पोल भी किया था अपने ट्विटर हैंडल पे, सवाल के ट्विटर हैंडल पे क्या जहांगीर तरीन को काबीना के इजलास में शिरकत करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, ज़रूर वोट कीजिएगा। प्रोग्राम में अभी भी कुछ वक्त है, वोट करने का कुछ वक्त है, नताइज आपको प्रोग्राम के आखिर में बताएंगे। अभी लेनी है छोटी सी ब्रेक। ब्रेक से पहले कुछ महंगाई की बात तो ज़रूर हो रही थी, लेकिन हम कुछ मंसूबों की भी बात करते हैं जो ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनकी इब्तिदा की है, उनकी तकरीबात भी हुई हैं। क्लिप्स की एक ट्रेल आपको सुनाते हैं, वो सुनिए, फिर अपने पैनल से बात करते हैं। शाइस्ता साहिबा, ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की बोली बोल रहे हैं। अंबर, मैं आपको यही तो कहना चाहती हूँ कि मुझे तो हंसी आती है और मैं कहती हूँ कि इनको जो मशवरे देने वाले लोग हैं या जो इनके साथ हैं वो या जानबूझकर इनका तमाशा बनाना चाहते हैं कि क्या चक्कर है। क्योंकि आप देखें तमाम प्रोजेक्ट्स, तमाम, चाहे सड़कें हों, चाहे अस्पताल हो, चाहे वाटर सैनिटेशन का प्लांट हो, चाहे कोई हो, ये उनके ऊपर उनकी तख्तियां लगवा कर दोबारा से क्यों उनको बेचारे को इमरान खान साहब को शर्मिंदा करते हैं, मुझे नहीं समझ आ रही। देखें बलूचिस्तान में भी जो वो करके आए, जो अनाउंस करके आए, जो वहाँ लोगों को समझा के आए, वो तमाम प्रोजेक्ट्स वहाँ पे शुरू हुए हुए हैं। और मियाँ नवाज शरीफ ने ही उस दौरान जी वो हट के उनका जो डेवलपमेंट का प्रोपोर्शन था वो पॉपुलेशन नहीं बल्कि लोगों के हिसाब से वहाँ पे उसकी डिस्ट्रीब्यूशन कराई थी। तो मुझे नहीं समझ आती कि वो कभी सिंध जाते हैं, कभी बलूचिस्तान जाते हैं, कभी पंजाब में आके ये तो जाहिर है उनका काम है बतौर वज़ीर आज़म। अंदलीब साहिबा है, लेकिन कोई मेरी बात सुने, कोई नया प्रोजेक्ट ले आए ना, या ये एक्नॉलेज कर लें। अंबर एक मिनट, या ये एक्नॉलेज कर लें कि ये पिछली हुकूमत के प्रोग्राम है और इनको हम कंटिन्यू करेंगे, ये अच्छे थे और इनको कंटिन्यू करेंगे। ये कंटिन्यू भी नहीं करना चाहते, उनका नाम भी नहीं लेना चाहते और अपना लेबल लगाना चाहते हैं। मैं एक्नॉलेज करने लगी हूँ कि मंगला डैम भी नवाज शरीफ ने बनाया था, तरबेला डैम भी नवाज शरीफ ने बनाया था, वारसत डैम भी नवाज शरीफ ने बनाया था। क्या बात है नवाज शरीफ की, मैंने आज कबूल कर लिया। अच्छा, दूसरी बात ये मैं नाजरीन को भी बता रही हूँ, जब आप 40 साल और 37 अरब डॉलर का कर्जा छोड़ के जाए नाजरीन, 8 महीने में कोई मैजिक नहीं होगा, कोई रिफॉर्म्स आर पेनफुल। रिफॉर्म होते आपको कम अज कम 2 साल लगेंगे कि आपको उसका असर नजर आना चाहिए होगा। मुझे लगता है मैं 2013 में चली गई हूँ, ये सारे बैठे हुए हैं केपी के ऊपर, जी केपी में कुछ नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, ये ऐसी इनको पिटनी है, अवाम ने इनको छोड़ देना है। एंड इन द एंड केपी ने पहली दफा अपनी हिस्ट्री में जैसे हुआ वो हमें सबको पता है। देखिए मैं बोल नहीं रही, बिल्कुल आप बोले हैं। अच्छा, अब ये मैं आप सबको बता रही हूँ कि सारा कुछ होगा, हम तेल डिस्कवर कर रहे हैं इन्होंने, लेकिन ये आपने जो पूछा उसका तो जवाब ही नहीं है। ये तो कुछ और बता रही हैं, आपने पूछा कुछ डिस्कवर कर रहे हैं। क्वेश्चन वाज टोटली डिफरेंट, बिकॉज़ मुझे वो कुछ और बता रही हैं, आप जवाब कुछ और दे रही हैं।
آپ ہے کمپیئر میں کم از کم my senses کہ مجھے مطلب telling you that you don't have your senses. یہ ابھی مشورہ کون دے رہے ہیں؟ نہیں دوسرے کے منصوبے کو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا منصوبہ؟ میں سمجھی تھی آپ تسلیم کرنے لگے کہ کچھ ایسے منصوبے ہیں جو انہوں نے شروع کیے تھے جو اچھے تھے. بات یہ ہے کہ پچھلی دفعہ جو راؤنڈ ہوا میں نے آپ کو کہا کہ مجھے موقع نہیں ملا ان کی بات کرنے کا, میں وہ کلیریفائی کر رہی تھی. اور جہاں تک مشورے کون دے رہے ہیں, مشورے اگر آپ جا کے میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں, آپ تیل اٹھا لیں. تیل 5 سال میں ڈسکور نہیں کیا اور روکا کہ تیل ڈسکور نہ ہو. اب تیل ڈسکور ہوگا لیکن 2 سال بعد. میں سب کو بتا رہی ہوں کہ 2 سال بعد آپ کریں گے, تو اس میں مشوروں کی کوئی بات نہیں ہے. کوئی ریفارم جو ہے جی میں بس وقت بہت تھوڑا ہے, گیس سے نکلے گی, کیونکہ تھوڑا میں چاہتی ہوں سب سے کم بولی ہیں روبینہ صاحبہ, اور میں چاہتی ہوں میں خود پریشان ہوں کہ میں کیا بولوں. ریاکشن دے. میں پریشان ہوں کہ میں کیا بولوں, کیونکہ جس کے پی کی بہت تعریفیں کری وہ گو سکولز کا ابھی اسکینڈل پیچھے آیا ہے, وہ اس کا تو پہلے جواب دے دیں. اپنے احتساب کمیشن کا جواب, بہت ساری چیزیں جس کا جواب دینا ہے وہ بالکل پروٹیسٹ کریں نا, جائیں ذرا ہماری اگر گرمی میں نکلیں ذرا. بالکل ہم پروگرام کا بھی نام چینج کرنا چاہ رہے ہیں. بس یہ تو بس سوچتے ہیں نا, جو خان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ اس زمانے میں وہ میں شاید مودی صاحب کے لیے کیا کہ اسمال مین ان بگ آفس, تو میرے خیال میں وہ ہر چیز کی بازگشت ہوتی ہے, وہ جو ہوتا ہے نا ایکو ہوتی ہے. تو کافی ساری چیزیں جو آپ نے پیچھے دکھائی, فوٹیج بھی دکھائی, تو سب بازگشت ہے, وہ سب ایکو ہے اور سب وہ واپس آ رہا ہے. میں صرف اتنا کہوں گا. فاروق صاحب آخری کامنٹ. دیکھیے بڑی سادہ ذہنیت سے کام کیا جا رہا ہے. جب کہتے ہیں کہ ڈالر کے ذخائر بڑی تیزی سے گر رہے ہیں تو اس کے جواب میں آتا ہے کہ ہم لوٹی ہوئی دولت جو ہے وہ واپس لے آئیں گے. اگر بجٹری خسارہ کہا جاتا ہے کہ اتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے تو پھر کہتے ہیں کاریں نیلام کر کے بجٹری خسارہ پورا ہو جائے گا. اگر تجارتی خسارہ کہتے ہیں کہ بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے تو کہتے ہیں ہم دوست ممالک سے قرضے اٹھا لائیں گے. بڑی قسم کے پرابلمز ہیں, ان کو حل کرنا اتنے سادہ ذہنیت کا کام نہیں ہے. اور میرے خیال میں بگ آئیڈیاز اور کریٹیوٹی شاید وہ ابھی ہمیں دیکھنی ضروری ہے جب بجٹ پیش ہوگا, جس کا کہا جا رہا ہے مئی میں ہوگا. معذرت میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, میرے پاس وقت کیونکہ وقت مزید اب بالکل ختم ہو گیا ہے. بتا دوں ہم نے پول کا بتایا تھا کیا جہانگیر ترین کو کابینہ کے اجلاس میں شرکت کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. جواب کیا ہیں؟ 51% نے کہا ہاں, 44% نے کہا نہیں, اور 5% نے کہا معلوم نہیں. پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے. ضرور ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا ہمارے فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل پر. کل اب ہوگی ملاقات. خدا حافظ.